اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ عمل تسخیر با موکل سورہ کوثر۔ نو چندی جمعرات، عروج ماہ یا پیر کے دن، عروج ماہ، نو چندی جمعرات، پیر یا جمعرات کے دن آپ نے جلالی اور جمالی پرہیز، تین دن روزے رکھنے ہیں، خلوت و تنہائی، پاکیزہ جگہ، پاک صاف بدن اور کپڑے اور خوشبو سے معطر لباس، ہر نماز کے بعد سورہ کوثر کو 1000 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد یہ جو دعوت ہے وہ لازمی پڑھنی ہے، اللہم انی ما اسالک بموجباتی کا رحمتی کا وعزائم مغفراتی کا ان تسخر لی۔ ٹھیک ہے، یہ میں نے سکرین پہ بھی چلا لی، کافی لمبی ہے، پھر آپ یہاں سے نوٹ کر لیجئے گا۔ بارک اللہ فی کا و علیک، میں نے جب یہ عمل کیا تھا، ٹھیک ہے، میں آپ سے آج ایک بات اس عمل کے بارے میں تھوڑا سا کرنا چاہتی ہوں، کہ جیسا کہ میں نے پہلے چار موکلین کا آپ کے ساتھ عمل شیئر کیا، ٹھیک ہے، اس کے بعد میں نے آپ کو بہت پیارے پیارے عمل سے آپ کو بتایا۔ تو جب میں نے یہ عمل شروع کیا تھا تو میں نے کم از کم اس کو 3 مرتبہ کیا تھا۔ کتنی مرتبہ؟ 3 مرتبہ۔ مطلب کہ جیسے جمعرات، نو چندی جمعرات، جمعہ، ہفتہ، یہ 3 دن، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد، تب میرا یہ نیا نیا عمل تھا، ٹھیک ہے، اس کے بعد 3 دن پھر لگائے میں نے، پیر سے پھر جمعرات، جمعہ، ہفتہ، ٹھیک ہے، پھر اتوار میں نے چھوڑ دیا، پھر پیر کو شروع کیا، پیر بھی نو چندی پیر تھا، ٹھیک ہے، پیر، منگل، بدھ، یہ 3 دن میں نے پھر روزے رکھے اور پھر عمل کیا۔ پھر اس کے بعد میں نے اس کی 3 مرتبہ زکوٰۃ دی تھی تو عمل قابو میں آیا تھا۔ آپ بھی اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ جلدی سے اس عمل میں جو مطلب کہ آپ کو کامیابی نصیب ہو، میری تو یہی دعا ہے۔ اس کے بعد پھر جب 9 تاریخ ہوئی تھی، یعنی کہ 9 چندی تھی، یعنی کہ چاند کی 9 تاریخ تھی، 10، 11، ٹھیک ہے، اور 12، تو آپ کر کے دیکھیے گا، اور ایسے ایسے اللہ پاک کی رحمتیں اور برکتیں انسان کے ساتھ جڑ جاتی ہیں کہ وہ، میرا نہیں خیال کہ اللہ پاک سے ایسا تعلق قائم ہو جاتا ہے اللہ کے ذکر و ذکرات کرنے سے، کہ میرا نہیں خیال کسی اور چیز کی پھر آپ کو ضرورت رہتی ہے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔